बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। रबीउल अव्वल के मुबारक माह का आगाज़ हो चुका है। 1, 2 और 3 रबीउल अव्वल का वजीफ़ा मैं आपको बताऊंगा। और सबसे पहले बात करते हैं अमल की तरतीब के हवाले से। अगर आपको ये वजीफ़ा यकम रबीउल अव्वल को मिल जाता है तो 1 रबीउल अव्वल का वजीफ़ा आपने एक दिन करना है, 2 रबीउल अव्वल का वजीफ़ा दूसरे दिन और 3 रबीउल अव्वल का वजीफ़ा आपने तीसरे दिन करना है। लेकिन अगर 2 तारीख को आपको ये वजीफ़ा मिलता है तो फिर इसका सेटअप क्या होगा। फिर आपने किसी भी एक नमाज के बाद 1 रबीउल अव्वल का वजीफ़ा कर लेना है और दूसरी नमाज के बाद 2 रबीउल अव्वल का वजीफ़ा करना है और तीसरे दिन फिर आपने 3 रबीउल अव्वल का वजीफ़ा कर लेना है। अगर आपको तीसरे दिन रबीउल अव्वल के तीसरे दिन ये वजीफ़ा मिलता है तो आपने 3 नमाजों में ज़ोहर के बाद, मगरिब के बाद और इशा के बाद नफल पढ़े जा सकते हैं। इन 3 नमाजों में भी आप इस अमल को कर सकते हैं। इस्लामिक हब ऑफिशियल और आसाम वजीफ़ा ऑफिशियल दोनों चैनल्स पर वज़ाइफ अपलोड हो रहे हैं। 1, 2 और 3 रबीउल अव्वल का वजीफ़ा दोनों चैनल्स पर अपलोड हुआ है। अगर आप इन दोनों वज़ाइफ को जमा कर लें तो ये 3 दिन का वजीफ़ा 3 दिन में आपके एक तरह से 6 वज़ाइफ हो जाएंगे। और इन वज़ाइफ की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन 3 दिन के अंदर अंदर आपका बड़े से बड़ा मसला हल फरमा देंगे। आपकी कोई हाजत है जो पूरी नहीं हो रही, इंशाअल्लाह पूरी हो जाएगी। आपने किसी का कर्ज देना है, कर्ज की अदायगी के लिए आसानी हो जाएगी। इसके अलावा आपका माल और दौलत की फरावानी के हवाले से, सास शोहर के हवाले से और शादी के हवाले से, कारोबार के हवाले से, किसी दुश्मन के हवाले से, कोई भी आपका मसला है जिसके लिए आप यूट्यूब पर वज़ाइफ करते हैं, उनके लिए आप इस वजीफ़ा को कर सकते हैं। देखिए, वज़ाइफ का असल मकसद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना होता है। अल्लाह पाक से इन वज़ाइफ के ज़रिए मांगना। चंद बेसिक आदाब अर्ज़ करूँगा, हिदायत अर्ज़ करूँगा, शराइत अर्ज़ करूँगा। उनकी अगर आप पाबंदी एहतमाम कर लेंगे, साथ में वजीफ़ा बताऊँगा, आपका बड़े से बड़ा मसला हल हो जाएगा। तो वो सारी तरतीब शुरू करने से पहले अमल की इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने बेल आइकन प्रेस नहीं किया, बेल आइकन को दबा लें ताकि नेक्स्ट वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। 12 रबीउल अव्वल तक मज़ीद वज़ाइफ इंशाअल्लाह रबीउल अव्वल के अपलोड होंगे। अमल की तरतीब में जब शराइत की तरफ बढ़ते हैं तो पहली शर्त है हलाल माल का खाना। हराम की आमेज़िश ना हो जो आप खा रहे हैं, को सेविंग का अकाउंट ना हो, आपने किसी का हक ना मारा हो, किसी से ज़बरदस्ती पैसे या चालाकी से, चालबाजी से या रिश्वत से पैसे ना लिए हों, सेविंग पे कोई अकाउंट ना हो, इंश्योरेंस ना करवा रखी हो और ये बॉन्ड लेते हैं, प्राइस बॉन्ड, ये ना ले रखा हो। अगर लिया है वापस करके असल रकम वापस लें। इसी तरह सेविंग के अकाउंट को ख़त्म करें, करंट पे करवाएं। और पाकिस्तान में मीज़ान बैंक इस्लामी असूल के मुताबिक मुफ्तियान कराम के ज़ेर सरपरस्ती काम कर रहा है। आप उस बैंक में अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं और उसमें क्योंकि सेविंग वाला कोई काम नहीं होता, सूद पे कर्जा नहीं दिया जाता, क्योंकि इस पैसे की वजह से ही सूद का सारा लेन देन होता है। और काफ़ी मसाइल हैं जो आम बंदा समझ नहीं सकता। अमूमी तौर पे हर बैंक के पास फतवे होते हैं, उन्होंने वो जायज़ चीज़ें पूछ के जो अपने बैंक में कर रहे होते हैं वो फतवा लिए होता है। हराम जो कर रहे हैं वो तो पूछे ही नहीं होता। इसलिए इन चीज़ों पे ना जाइए, अपनी आखिरत को देखिए। आप अगर प्राइस बॉन्ड लेते हैं, लाखों आपको मिल भी जाता है, एक दिन आपने मर जाना है, फिर क्या करेंगे? और मिलते ही अगले 10 दिन बाद आप मर गए तो पिछले ऐश करेंगे और आपको मार पड़ी होगी। हराम ना खाएं, हराम ना कमाएं। दूसरी बात, नमाज की पाबंदी कर लें। तीसरी बात, गुनाहों से अपने आप को बचाएं, इसकी कोशिश कर लें, इंशाअल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आदाब की तरफ और चंद हिदायत की तरफ। तो सबसे पहली बात ये कि इस नीयत से वजीफ़ा करना है कि मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकार रहा हूँ। अल्लाह को पुकारने की नीयत से आपने ये वजीफ़ा करना है। बस असल मकसूद ये होता है। अगर आप समझते हैं वजीफ़े से ही मसला हल होता है तो ये गलत बात है। मसला हल करने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। दूसरी बात ये कि अमल आप मगरिब की नमाज के बाद करें, ज़ोहर के बाद करें या इशा के बाद या तहज्जुद के वक्त, ये 4 वो औकात हैं जिनमें ईज़िली आप नफल पढ़ सकते हैं। महसूस नहीं में फिर वैसे ही कर लें, किसी भी वक्त कर लें, फिर कोई हर्ज नहीं, किसी भी नमाज के बाद कर। लेकिन अगर नमाज पढ़े हैं तो फिर आपने 2 रकत नफल हाजत की नीयत से पढ़ के उसके बाद फिर ये अमल करना है। और 2 रकत नफल लाजमी पढ़ लें, बहुत बेहतर होगा। नबी अलैहिस्सलाम को जब कोई सख्त अमल पेश आता था,
حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف متوجہ ہوتے تھے، تو نماز کی طرف متوجہ ہونا ہے، دوزانو ہو کر بیٹھیں، قبلہ رو ہو کر بیٹھیں، اور عمل کے دوران کسی سے بات نہ کرے تو بہتر ہے، کوئی ضروری بات ہو تو کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ مزید کوئی شرائط نہیں ہے۔ وقت بھی بتا دیا، تعداد اب عرض کرتا ہوں اور عمل عرض کرتا ہوں۔ پہلے دن 1 ربیع الاول کا جو عمل ہے، اس میں آپ نے کسی بھی نماز کے بعد 2 رکعت نفل پڑھ کے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 33 مرتبہ آپ نے یہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ 2 ربیع الاول کی وظیفہ میں آپ نے صلی اللہ علی سیدنا محمد 33 مرتبہ پڑھ کے پھر آپ نے دعا کر لینی ہے۔ اول آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، تینوں میں کریں تو بہت بہتر ہے، صلی اللہ علی سیدنا محمد۔ اور تیسرے دن کے عمل میں 3 ربیع الاول کے وظیفہ میں آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم، سمپل صرف پہلے دن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دوسرے دن صلی اللہ علی سیدنا محمد، اور تیسرے دن صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے ان تینوں دن کے وظیفہ کو 33 مرتبہ کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے دعا ضرور کرنی ہے، اس طریقے سے جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک صحابی کو سکھایا، فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ جب تم اللہ رب العزت سے مانگو تو یوں مانگو، پہلے اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی بیان کرو، اس کے بعد مجھ پر درود پاک پڑھو، اور اس کے بعد پھر اللہ رب العزت سے جو چاہے مانگو۔ آپ کا جو بھی مسئلہ ہے، بڑی سے بڑی پریشانی ہے، کوئی بھی آپ کی حاجت ہے، آپ اس عمل کو کیجئے، اللہ رب العزت سے یوں دعا کیجئے، اپنی آنکھوں کو بند کر کے، سر کو جھکا کر، آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور احسانات کو یاد کرتے ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پکاریے، انشاءاللہ آپ کا بڑے سے بڑا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ ایک گزارش میں ضرور کروں گا، ایک بات تو یہ کہ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن تاریخ کے حساب سے پیچھے جائیں تو 9 ربیع الاول بنتا ہے، اور وفات کا دن صحابہ موجود تھے، پیدائش پہ صحابہ موجود نہیں تھے۔ جب نبی علیہ السلام دنیا سے پردہ فرما گئے اس وقت 1.25 لاکھ صحابہ موجود تھے، اور یہ بات ہر حدیث کی بات میں مستند ہے، طے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم وفات 12 ربیع الاول ہے۔ 12 ربیع الاول کو یوم ولادت منانا، حالانکہ بریلوی مکتبہ فکر میں یہ بہت زیادہ ہے، دیوبندی علماء میں تو یہ چیز نہیں ہے، اس کے علاوہ بھی اور بھی جو مکتبہ فکر ہے ان میں یہ چیز نہیں ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے 12 ربیع الاول وفات کا دن ہے، دنیا سے پردہ فرما جانے کا دن ہے، اور ہم اس دن میں خوشیاں منائیں۔ دیکھیے اگر میلاد منانا ہے تو لائٹنگ سے میلاد نہیں ہوتا، جھنڈے لگانے سے میلاد نہیں ہوتا۔ اگر میلاد آپ نے منانا ہے، اگر آپ مرد ہیں تو ابھی نیت کریں کہ آج کے بعد داڑھی ذبح نہیں کریں گے، آپ عورت ہیں تو ابھی سے نیت کریں کہ میں نبی علیہ السلام کی بیٹی ہوں، میں آج سے پردہ کروں گی، کوئی نبی علیہ السلام کی سنت نہ میں چھوڑوں گا نہ چھوڑوں گی۔ اگر آپ نے میلاد منانا ہے، نبی علیہ السلام کا تذکرہ ضرور کیجیے، مل کے، محرم مل کے، عورتیں ہیں تو صرف عورتیں، مرد ہیں تو صرف مرد، عورتوں کی آواز مردوں میں، مردوں کی آواز عورتوں میں نہ جائے۔ اگر میلاد کرنا ہے یوں مل کے آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کریں، نبی علیہ السلام پہ درود پاک پڑھیں، جو چاہیں آپ کریں، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ سے ہمیں ملتا ہے ضرور کریں۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ بھی ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات بھی ہو، انشاءاللہ میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آغاز اسی ماہ سے کروں گا، اور بھی بہت کچھ جو آپ کرنا چاہیں اور نبی علیہ السلام اور صحابہ نے کیا ہو، صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد کیا ہو، تابعین نے، تبع تابعین نے کیا ہو، اور ائمہ کرام نے کیا ہو، آپ ضرور کریں۔ یہ تو 650 ہجری میں یا عیسوی میں مظفر شاہ کوکری ایک بادشاہ ہے، اس نے آ کے یہ میلاد وغیرہ شروع کیا ہے۔ سارا دن بازار بھرے رہے اور مسجد خالی رہے، اپنے نبی کی آخری وصیت بھی پوری نہ کر سکے، ایسی محبت نہیں چاہیے۔ محبت کرنی ہے تو صحیح محبت کریں، یہ کیک کاٹنا اور نبی علیہ السلام کے نام کو ذبح کرنا یہ بے وقوفی چھوڑ دیں۔ 12 ربیع الاول نبی علیہ السلام کا یوم وفات ہے، یہ طے ہے۔ آپ کسی بھی مکتبہ فکر کے عالم سے، امام احمد رضا خان بریلوی جو بہت بڑے عالم ہیں، اور ان کی کتاب کے اندر 12 ربیع الاول لکھا ہوا ہے، آپ کون سا میلاد مناتے ہیں؟ اور کیوں یہ علماء نہیں سمجھاتے کہ یہ کیا شروع کر دیا ہے؟ بیت اللہ میں زنا کرنے والے 2 لڑکے لڑکی، ان کو اللہ نے پتھر کا بنا دیا، شروع میں ان دو پہاڑوں پر ان کے پتلوں کو رکھا گیا جن کو اللہ نے پتھر بنا دیا تھا، لوگ عبرت حاصل کریں۔ 100-200 سال کے بعد وہی مکہ کے لوگ انہی دونوں بتوں کی پوجا کر رہے تھے۔ یہ ہوگا آہستہ آہستہ، اگر آپ نے سنت کو چھوڑ کے من مرضی کی محبت کرنی شروع کر دی، پھر گمراہیاں پھیلیں گی ہی۔
اگر کرنا ہے تو نبی الاسلام کا تذکرہ کریں، جو ہے ہی کوئی نہیں کرتا کوئی، بہت کم لوگ کرتے ہیں۔ نبی الاسلام کی سنتوں کو ذبح کرنا بہت کم لوگ چھوڑتے ہیں۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے اظہار میں سنتوں پر عمل اور سنتوں والی زندگی شروع کرنا کوئی نہیں کرتا۔ صبح سویرے کلین شیو ہو کے اچھی طرح داڑھی کو نبی الاسلام کی سنت کو ذبح کر کے نالی میں پھینک کے یہ میلاد کے لیے اور عرس کے لیے جا رہا ہے، اور یہ جو ہے وہ جلوس نکالنے کے لیے جا رہا ہے، اللہ کا واسطہ ہے نبی الاسلام کے سینے پہ چھریاں چلا کے نا یہ لائٹننگ سے یہ نکلنے سے محبت کا اظہار نہ کریں، عمل سے محبت کا اظہار کریں اگر آپ کو محبت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔